جان وخدعت للدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطعني يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء
أوامرك فلك الحجة علي في جميع داره. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا إلهي يا ربي يا ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى. ارحم من رأسماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابق النعم يا دافع النقاء يا نورا مستسينا في الظلام يا عالما لا يعلم. صل على محمد وافعل بي ما أنت أهل. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. السلام عليك يا وارث نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله.
I
E que ano falou? Não, sempre. ये मस्जिद कूफा ये साइड मस्जिद कूफा आप लोग देख के आए क्या है मस्जिद कूफा यहां से ये इमाम अली का घर है अंदर जो देख रहे हैं आप इस में समान It was terrible.
are they coming from there? No, they are not coming from here. People are watching. إني أجدد له في صبيحة يومي هذا وما عشت من أيامي عهدا وأهدا وبيعة له. Çıkam hamaşlar fikoyan.
علي كما سمى علي أنزلهم إرهاما رفنا من به چشم تو بیام هزار و صد اندی ساله همه عالم دنبال مهدی هم غصه سرباز و نخورانا سر و بزت دار و چاک زدی هم سلام فرمانده سلام این نسله قیور جامنده Hey!
चाय पी लो, पाकिस्तानी चाय और नहीं मिलेगी। हाँ बस ये आखिरी है, खत्म होने वाली है। ओ, ये भी खत्म होने वाली है। आपके नसीब में है।
¿Qué es lo que hace ahí?
Oh, yes, I am.
देखो हम लोग अभी लेन चेंज करते जाएंगे, इस तरह का जो बाज है खाली बंद हो जाते हैं। यही ना तीन सौ नवा कॉपी के हमें अपने
दुनिया में बस वफा है आबा
Yeah.
Oh,
جو بعد میں خشک ہو گئی اور وہ نکلی تھی دریائے فرات سے، فرات آج بھی جاری ہے مگر وہ تھوڑا سا اور کربلا سے دور ہو گیا، تو یہ نہر حسینی ہے مگر اس کے اندر جو پانی ہے وہ فرات کا پانی اور اس کی عظمت بھائی یہ مقام صاحب الزمان علیہ السلام ہے، اللہم صل علی محمد یہاں پر کسی مومن کی امام زمانہ سے ملاقات ہوئی تھی تو امام زمانہ کی یاد میں اس مقام کو تعمیر کیا گیا ہے، اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ امام علیہ السلام نے فرمائش کی تھی کہ یہاں پر مقام تعمیر کیا جائے، اندر آپ لوگ جائیں گے تو
जब माँ आएगी जख्म दिल दिखाएंगे, जब माँ आएंगे महफिल जमाएंगे, जब हम मनाएंगे जब بعد
سر به سر غم گذاشت. سر به سر اسکن را باب دست خود زیارت کرد. تو برو بذار بقیه هم زیارت کنند. یا علی یا علی خدا
انا صيح الفرهود انا المبيون Oh,
Imam Abbas, we are welcome on the city Kerbala. Nice to meet you. We are welcome. We are welcome. Thank you.
حسین روتے آنا میں مولا روتے آؤ مولا کے دربار کے دربار جب سب جلد یا اخی ارے اماں کی بات آج مجھے یاد آ گئی میں بوسل بہت چلے بھی جب چھری زینب نے بہت چوما برابر کا جب گلا شبیر کے بھولا ڈلے شبیر کے بھولا ڈلے بیمار تھا وہ آپ دے بیمار تھا چلنے سے جو لاچار تھا چلنے سے جو لاچار تھا اور شام کا بازار تھا اور شام کا بازار تھا اور مصطفیٰ مولا کے دربار میں جانا ہے لبیک یا حسین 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 مشکل ہے شام دا سفر
Allah'a emanet olun.
Stop, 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 stop
سب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو جب میرے گھر میں علم ہے چڑھے جائے اس کا مر کے بھی اس کا مر کے بھی نام ہو ہمارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہمارا بابا قاری نمازیوں سے محفل سجی ہوئی تھی ظالم یہ پوچھتا تھا Hundreds of millions of the lovers of Hussein who would love to be in your position right now. There are people around the world who would love to stand in Karbala. As you near the overcrowded haram of Imam Hussein, send a prayer towards the lonely haram of Imam Hassan. Send a prayer. Ali, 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 Ali Akbar, Ali, Ali, Shabih Payambar, Ali, Ali, Shabih Payambar. سب پڑھے نام مولا اینا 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 الحسین رام مظلوم حسین اینا اینا مولا حسینا مدیون quickly show you every day of your life. So believe me, there is a day we're about to leave this world and they're going to show us our life and we're going to see this moment. This moment next to the shrine of Imam Hussein, we will see it then. So send a message for them. حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه لٹا ہے یہ کربلا ہے یہ کربلا ہے مل کے پڑھیں یہ کربلا دعا کے لیے نام عباس وسیلہ زہرا کر چکی ہے ایک وعدہ ہم سے فاطمہ زہرا کر چکی ہے ایک وعدہ جنت ہے حسین بانٹ رہے ہیں نجات دے جاؤ کچھ صبح کے بز کا حسین گرب و بلا رات و رات لے جاؤ حسین بانٹ رہے ہیں نجات دے جاؤ Thank you.
حسين زار الله sallallahu alayhi wa sallam mashallah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam sallallahu زمین ہے مظلوم کے مکان میں ظالم مکین ہے دنیا ستم شہار ہے مغلوب دین ہے مولا ضرور آئیں گے ہم کو یقین ہے ہم کو یقین ہے کچھ کم کہتا ہے ابھی آ جائیے ایمان ابھی آ جائیے We have arrived in Karbala. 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 Labbaik ya Hussein. Labbaik ya Hussein. Labbaik ya Hussein. Labbaik ya دادا جان میرے دا مانگتی رہ گئی بام در سج گئے جیتے جی مر گئے حلقے بابا جان سر چھپاؤں کہاں ہے میرے بابا جان ہو رہی ہے عذاب سر چھپاؤں کہاں ہاتھ کانوں پہ ہے نیل گاؤں کہاں ہے میرے بابا جان ہو رہی سر چھپا ہوگا میں بھی ہوں مرضیا بنت خیر النساء میرے لہجے میں ہے بابا تیری ادا نام سے ہوئی تھی
اس وقت جب کہ زینا دربار میں گئی تھی قاری نمازیوں سے محفل سجی ہوئی تھی اور ظالم یہ پوچھتا تھا غازی تیرا کہاں ہے بہن کو در بدر دیکھ کر ننگ سر سہ نہ پایا جوان اے میرے بابا جان رہے ہیں عذاب تم سے روزے پہ بلا لو شکوا بھی نہیں مولا